اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حسنین خان حاضر آج ایک نیو ویڈیو کے ساتھ جس میں آپ کو سکھاؤں گا کہ کس طرح سے ملٹی سٹوری بلڈنگ کا فرنٹ ایلیویشن تیار کیا جاتا ہے سب سے پہلے گراؤنڈ فلور تیار کر لیا ہے اس کے بعد کمپوننٹ کریٹ کر لیا کمپوننٹ کریٹ کرنے کے بعد میں سارے کو سلیکٹ کروں گا یہ سلیکٹ کرنے کے بعد اس کو موو کی ٹول کی مدد سے کنٹرول پریس کرتے ہوئے کاپی کریٹ کر لیں گے اس کی یہ کاپی کریٹ کی کاپی کریٹ کرنے کے بعد ایکس جتنی بھی سٹوریز ہمیں چاہیے فرض کیا مجھے 20 سٹوریز چاہیے تو ایکس انٹر کر کے 20 انٹر کر دیں اور یہ دیکھیے 20 سٹوری تک میری بلڈنگ تیار ہو چکی ہے یہ دیکھیے اگر اس کو فرنٹ ایلیویشن دینے کے لیے فرنٹ ویو پہ جائیں یہ دیکھیے یہ کچھ اس طرح سے اس کا فرنٹ بنے گا اس کا جو ٹاپ فلور یعنی ممٹی فلور ہے وہ میں نے الگ سے تیار کیا ہے وہ اس پہ کاپی کر کے لے جاؤں گا میں اس کو موو کی ٹول کی مدد سے ٹاپ پہ کاپی کر دیں گے ٹاپ کے اس پوائنٹ پہ میں نے اس کو بھی کاپی کر دینا ہے یہ دیکھیے اور یہ مکمل بلڈنگ تیار ہو چکی ہے اب اس کے اگر فرنٹ پہ جائیں تو فرنٹ ویو کچھ اس طرح سے دکھائی دے گا اور اگر اس کا کیمرہ پرسپیکٹو ویو پہ سیٹ کرے تو کچھ اس طرح سے دکھائی دے گی بلڈنگ یہ دیکھیے فرنٹ ویو دوبارہ میں اس کا سلیکٹ کرتا ہوں پیرلل سے پیرلل پہ سلیکٹ کر کے اس کو ایکسپورٹ ٹو آٹو کیڈ ایکسپورٹ ٹو پکچر 2D گرافک میں جا کے کلک کرے تو بہت سارے آپشن آ جاتے ہیں جس میں مرضی ہے بندہ اس کو ایکسپورٹ کر سکتا ہے یہ دیکھیے پی ڈی ایف فائل ای پی ایس فائل ونڈوز بٹ میپ آٹو کیڈ جس میں بھی اس کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں دوستو یہ تو تھی آج کی ویڈیو نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں